न्यूज़ 18 में आपका इस्तकबाल। मैं हूं नीर हुसैन हुर्रा। जैसा कि आप जानते हैं, चंद रोज़ कबल आगा सईद मोहम्मद हादी साहब ने उमर अब्दुल्ला पर बयान दिया है और उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान जो है इफ़राजान, उन्होंने फिर आगा सईद मोहम्मद हादी के ख़िलाफ़ तरदीदी बयान दिया है, मज़म्मत की है। तो हमारे साथ इस पूरे मामले पर बातचीत करने के लिए मशहूर सियासी कारकुन, जिसका सियासत में काफ़ी गहरा ताल्लुक़ रहा है और उसका बैकग्राउंड भी काफ़ी गहरा है, यानी बात कर रहा हूँ मकबूल साहब की। मकबूल साहब, जिस तरीके से ये बयान आया है, उमर अब्दुल्ला ने खिताब किया, उसके बाद आगा सईद मोहम्मद हादी साहब ने उस पर बयान दिया है कि जिस तरह सियासी पस मंज़र जो यानी पॉलिटिकल सिनेरियो इस वक्त बना हुआ है, तो उस पर उन्होंने बयान दिया है। फिर उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान जो है वो सीख पा हुए हैं और उन्होंने इस पर तरदीदी बयान दिया है, कुछ ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल किए हैं और जिस पे सभी लोग अब नाराज़ दिखाई दे रहे हैं। तो इस पर आप क्या रिएक्ट करना चाहते हैं? देखिए, जहाँ तक आगा सईद मोहम्मद हादी अल-मूसवी अल-सफ़ी जो रईस अंजुमन शरई शिया जम्मू कश्मीर शरीयत आबाद यूसुफ आबाद बडगाम से ताल्लुक़ रखते हैं और एक इस्लामी स्कॉलर है, जिसमें कोई दो राय नहीं है। मुनीर साहब, मैं आपको ये कहूँगा, हमारे चीफ मिनिस्टर जो है, न वो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला है और न उनकी तर्जुमान मिर्ज़ा अफजल बेग है। पहले हमें ये जानना चाहिए, मशीर और तर्जुमान तकरीबन एक ही जैसे होते हैं, और ना ही उमर साहब इस वक्त डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब है जब वो चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, और ना ही उनके तर्जुमान मरहूम प्यारेलाल हुंडू साहब है जो तर्जुमानी करते थे, जो मशावरत करते थे। और ये जो स्टेटमेंट, ये जो तकरीर उमर साहब ने यौम आज़ादी के मौके पे किया, ये एक लीडर का तकरीर होना चाहिए। आगा साहब ने उन्हें तनकीद नहीं किया, उनकी जलालत या उनकी बेइज्जती नहीं की। आपको क्या पता याद होगा, लेकिन मुझे याद है और मैं जानता हूं दोनों रहनुमाओं को, और मैंने सुना भी है क्योंकि मैं 1984 से मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हूँ और नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी जानता हूँ, कांग्रेस को भी जानता हूँ, और 1996 से अब पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी को भी जानता हूँ। आपको बखूबी याद होगा जब रियासत के वज़ीर आला 1984 में शेर कश्मीर के बेटे फारूक अब्दुल्ला साहब थे, उनको किस तरह कुर्सी से हटाया गया, और जब वो संकट उनके पास आ गया तो वो जानू पे बैठ के इसी देबा खान में आ गए कि मुझे मुसीबत आ गई है, मैं क्या करूँगा। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला आगा साहब के पास आए, बिल्कुल बिल्कुल आगा साहब के पास आए इसी देबा खान में। और ये देबा खान, ये मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठने वाला, ये आज से नहीं है, आज से 300 साल पहले इसकी हिस्ट्री है, इस देबा खान की हिस्ट्री है। सरकार आयतुल्ला बानी अंजुमन शरई शिया जम्मू कश्मीर, सरकार आयतुल्ला आगा सईद यूसुफ अल-मूसवी सफ़ी, जब वो इस मनसब पे बैठा करते थे, इस मिंबर रसूल पे बैठा करते थे, उनका खुतबा आप लोगों ने सुना होगा। और उनका खुतबा जो है, पहला हिस्सा सियासत का होता था। वो रियासत की हुकूमत को बता देता था कि आपकी दिशा क्या है, आपका रास्ता क्या होना चाहिए। और उनके तर्जुमान और उनके मशीर मिर्ज़ा अफजल बेग जैसे धुरंधर हुआ करते थे। उसके बाद शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब शेर कश्मीर, जिसे रहते रियासत तक और रहते ज़माना तक उसको कहेंगे और कहते हैं, वो एकदम दफतन आगा साहब के पास आकर उनसे मशावर करते थे कि जनाब परेशानियों ने मुझे घेर लिया है, मुझे क्या करना चाहिए। तो उस वक्त सलाम मशवरा हुआ करता था। और आज के हुक्मरान
جس پر ترجمان عالم اعلیٰ جو نیشنل کانفرنس کی ہے محترمہ، مجھے اس کا نام بھی زیادہ یاد نہیں ہے کیونکہ نئے آئے ہیں، اور ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ دکانداری کس کو کہتی ہے. وہ دکانداری کہتی ہے. اور اس نے پرسوں ایک ایسا الفاظ اس میں کہا کہ جب 25 کتابوں پہ بین ہو گئی تو شعلہ بیان نہیں دیا ایسے لوگوں نے. ارے بھائی، ترجمان کو ہر ایک چیز پہ نظر ہونی چاہیے. نظر وہ کہ جس وقت آرڈر ہوا راج بھون سے، اسی وقت صدر محترم انجمن شریعہ آغا سید محمد ہادی الموسوی نے اسی وقت ریئیکٹ کیا، اسی وقت سرکار کو نشانے پہ لے لیا کہ بھائی آپ ایک کتاب کو بند کر سکتے ہو، اور اس کتاب کے بند ہونے سے کتنا برا نتیجہ پڑے گا لوگوں پر، خاص کر جموں کشمیر کے لوگوں پر. آغا صاحب نے ریاست کے نہیں بلکہ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ کو کہا کہ جب آپ انڈیپینڈنس ڈے، آزادی کے موقع پر تقریر کرو گے، آپ کے حوصلے بلند اور آپ کا سینہ چوڑا ہونا چاہیے. کیا ہم یہ نہیں جانتے کہ ایک تقریر جب کسی وی آئی پی کو، کسی اسٹیٹ ہیڈ کو کرنا ہوتا ہے، اس کو 5-6 بار لکھ کر دیکھا جاتا ہے کہ اس میں کوئی غلطی تو نہیں ہے، اس کی باڈی لینگویج کیا ہونی چاہیے. آغا صاحب نے اس کو سکھایا. اس میں برے بلے کی بات نہیں ہے، سکھایا. اگر وہ اس نے کبھی زحمت کی ہوتی، ان عالمی دینوں سے مشاورت کی ہوتی، تو اس جان صاحبہ کو پتہ چلتا کہ ایمان کسے کہتے ہیں. آغا صاحب کو ایمان وراثت میں ملا ہے. ایمان دکان سے نہیں ملتا، نہ وہ ایمان خریدتے ہیں اور نہ ایمان بیچتے ہیں، بلکہ آغا صاحب لوگوں کو منبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سکھا دیتے ہیں کہ ایمان پہ قائم کس طرح رہنا ہوتا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے اور قرآن ہمیں کیا سکھاتا ہے. جب ہم سے کوئی چیز چھینی گئی ہے تو اس کو مانگنے کے لیے اب ہمیں در کی ٹھوکریں نہیں کھانی ہے. گورنمنٹ آف انڈیا کو پتہ چلنا چاہیے وہاں کا اسٹیٹ ہیڈ جو ہے وہ خوددار ہے، وہ بکاؤ نہیں ہے، وہ جھکاؤ نہیں ہے، وہ کمزور نہیں ہے، وہ طاقتور ہے. ہمیں اس کا حق اسے دے دینا چاہیے. میں اس محترمہ کو اپنی اس کمزور سیاست کے ذریعے اور آپ کی وسادت سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ پہلے سیکھو. ڈاکٹر محبوب بیگ کے پاس جاؤ، اس سے سیکھو. اور کل کی ایک چھوٹی بچی ہے، میں ان کی تعریف نہیں کرتا، میں ان کی جماعت کے ساتھ نہیں ہوں، لیکن اس کے پاس جاؤ، سیکھو کہ تمیز کس کو کہتی ہے، تمیز کس کو کہتے ہیں. وہ التجا مفتی کل آئی ہے پالیٹکس میں، اس سے سیکھنا چاہیے. مرزا افضل بیگ جیسے قداور سیاستدان، قداور مشیر ہوا کرتے تھے، وہ اس دیبا خان کی چوکھٹ پہ آ کر مشاورت کرتے تھے ان کے دادا کے ساتھ. عمر صاحب کا دادا، اسے شیر کشمیر کہتے ہیں، اور جس نے کبھی بھی آغا سید یوسف علیہ رحمہ کو فراموش نہیں کیا. اور جب بھی اسے کوئی پریشانی ہوا کرتی تھی، اور یہ وہ دیبا خانہ ہے، یہ وہ گھر ہے جہاں وزیر اعظم ہند پردہ کر کے اوپر آئی اور الٹے پیر واپس نکلی اور یہ کہا کہ میں بری صغیر کے ایک بہت بڑے مجتہد کے گھر گئی اور مجھے وہاں نصیحت ملی. تو اسے یہ کہیں گے کہ یہ دکاندار ہے. ایسے ترجمان اعلیٰ پتہ نہیں کہاں، ان کا ایڈریس ہی نہیں ملتا بعد میں. یہ مہربانی ہے اس خاندان کی کہ ابھی بھی نیشنل کانفرنس میں سانس ہے، ان کا دل دھڑکتا ہے، ان کی سانس چلتی ہے، ان کا نبض چلتا ہے. یہ اسی خاندان کی بدولت ہے. اور یہ کہیں گے کہ یہ دکاندار ہے.
اپنی زبان اور اپنے لہجے کو کنٹرول کر کے میں نصیحت کروں گا، وہ ہماری ہمشیرہ ہے، ہم خدا نخواستہ اس کے اوپر کوئی برے طریقے سے یا کوئی غلط طریقے سے نہیں کہیں گے، لیکن سیاست میں اس کا ابھی لمبا فیوچر ہے۔ ویسے تو زیادہ دیر ایسے ترجمہ نہیں ٹکتے ہیں، لیکن میں دعا کروں گا کہ اس کو سیکھ ملے، یہ سیکھے اور آگے جا کر یہ اچھے طریقے سے اپنے فرائض کو انجام دے۔ شکریہ۔ تو ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ مشہور معروف سیاسی کارکن محمد مقبول صاحب، اور انہوں نے افراجان کے جو بیان ہے اس پہ انہوں نے مذمت کی ہے اور تردید کی ہے۔ نیوز 18 جموں کشمیر کے لیے میں ماگام سے منیر حسین ہرہ۔